السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم التقوى هاهنا التقوى هاهنا يشير إلى صدره ثلاث مرات رواه البخاري. تمام تعریفیں اسی اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے جو ہم تمام کا خالق ہے، مالک ہے، رازق ہے. لاکھوں درود و سلام ہو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر کہ آپ کو اسوہ حسنہ بنا کر، کامل نمونہ بنا کر ہم تمام کی طرف مبعوث فرمایا. ناظرین، آج ہم جس ٹاپک پر بات کرنے جا رہے ہیں، ہمارا ٹاپک ہے تقوی کی فضیلت. تقوی ایک مومن کی زندگی کا اہم شعبہ ہے، تقوی ایک مومن کی زندگی کا اہم حصہ ہے. تقوی کے بنا ایک مومن آدمی کا ایمان کامل نہیں ہو سکتا ہے. چلیے ہم ذرا دیکھتے ہیں کہ تقوی کس کو کہتے ہیں. تقوی، تم اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت ایسے کرو گویا کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو. فَإِن لَّمْ تَكُن تَرَى، اگر اتنی طاقت نہیں ہے کہ تم اس کو دیکھنے کی طرح بات کر سکتے ہو، کم سے کم ایسے ہی بات کرو گویا کہ وہ تم کو دیکھ رہا ہے. اس کو تقویٰ کہا جاتا ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عبید بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا مت تقویٰ، تقویٰ کس کو کہا جاتا ہے؟ تو حضرت عبید بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا اما سلکت طریقا ذا شوکا، کیا کبھی تمہارا گزر کانٹے دار راستے سے ہوا ہے؟ قال بلا، آپ نے کہا کیوں نہیں، میرا گزر تو ہوا ہے. تب آپ نے کہا فماذا عملتا، تو اس کانٹے دار راستے پر چلتے ہوئے تم نے کیا کیا؟ تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا شمرت وجتہت، میں اپنے لباس کو سمیٹتے ہوئے بڑے ہی احتیاط کے ساتھ وہاں سے گزرتا رہا. قال، حضرت عبید بن کعب رضی اللہ عنہ نے کہا فذاک التقوی، اسی کو تقوی کہا جاتا ہے. دیکھا آپ نے کہ ایک زندگی، ایمان والے کی زندگی بچ کر، بچا کر راستے سے چلنا، اسی کو تقوی کہا جاتا ہے. تقوی ایک ایسا حکم ہے کہ اس کا حکم سارے کے سارے انبیاء کرام نے اپنی امتوں کو دے رکھا ہے. ذرا دیکھو آپ، حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام اپنی قوم سے کیا کہتے ہیں، اِذْ قَالَ لَهُمْ أَخُوهُمْ نُوحٌ أَلَا تَتَّقُونَ. حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم سے کہا کیا تم اللہ سے نہیں ڈرتے ہو. اِذْ قَالَ لَهُمْ شُعَيْبٌ أَلَا تَتَّقُونَ. حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم سے کہا کیا تم لوگ اللہ سے نہیں ڈرتے ہو. اِذْ قَالَ لَهُمْ أَخُوهُمْ لُوطٌ أَلَا تَتَّقُونَ. حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم سے کہا کیا تم لوگ اللہ سے نہیں ڈرتے ہو. اِذْ قَالَ لَهُمْ أَخُوهُمْ هُودٌ أَلَا تَتَّقُونَ. حضرت ہود علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم سے کہا کیا تم لوگ اللہ سے نہیں ڈرتے ہو. گویا جتنے انبیاء کرام آئے، سارے کے سارے انبیاء کرام کی تعلیم یہی رہی، کیا تم لوگ اللہ سے نہیں ڈرتے ہو، یہی تعلیم رہی. اور پھر اللہ تبارک و تعالی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی حکم دیتا ہے یا ایھا النبی اتق اللہ، اے نبی اللہ سے ڈرو. تو گویا آخر نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی تقوی کی تعلیم دی جا رہی ہے، آپ کو بھی اللہ سے ڈرنا ہے. جہاں اللہ تبارک و تعالی نے انبیاء کرام کا تذکرہ فرمایا، جہاں آخر نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تقوی کی تعلیم دی، وہیں پر ازواج مطہرات کو بھی تقوی کی تعلیم دی گئی. ازواج مطہرات سے کہا جا رہا ہے کہ تم کو بھی اللہ سے ڈرنا ہے، تقوی کی تعلیم ان کو بھی دی گئی ہے. تمام مومنوں سے بھی کہا گیا یا ایھا الذین اتقوا اللہ، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو. سارے مومنوں کو تقوی کی تعلیم دی جا رہی ہے، اور مومنوں کے ساتھ ساتھ عام مسلمانوں کو بھی تعلیم دی جا رہی ہے یا ایھا الناس اتقوا اللہ، اے لوگو اللہ سے ڈرو. تو گویا سارے انبیاء کرام کی تعلیم تقوی کی،
آخر نبی کو تعلیم تقوی کی دی گئی، ازواج مطہرات کو تعلیم تقوی کی دی گئی، تمام مومنوں کو تقوی کا حکم دیا گیا اور تمام مسلمانوں کو بھی تقوی کا حکم دیا گیا، سارے کے سارے لوگ اس میں گھیرا گیا ہے۔ کیا وجہ ہے تقوی کی، اتنی اہمیت کیوں ہے؟ اس لیے کہ تقوی ہماری عبادت کا مغز ہے دوستو، عبادت کا مقصد بھی ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، روزے کا پورا کا پورا مقصد تقوی بتا گیا ہے۔ جو روزہ بندہ رکھتا ہے اس کا اصل مقصد تقوی ہے، گویا روزے کا ماحصل، روزے کا مقصد، روزے کا ریزلٹ تقوی بتایا گیا ہے۔ اور پھر لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولکن ینال التقوی منکم، اللہ کیا کہتا ہے، تمہارا خون اللہ کو پہنچنے والا نہیں اور تمہارا گوشت اللہ کو پہنچنے والا نہیں، ولکن ینال التقوی منکم، اگر تمہارا کچھ پہنچنے والا ہے تو وہ تقوی پہنچنے والا ہے۔ ساری عبادتوں کا مقصد یہی تقوی ہے۔ چلو دوستو، تقوی سے کیا ملنے والا ہے؟ تقوی ہم نے پیدا کر لیا، تقوی سے ہمیں کیا ملنے والا ہے؟ تقوی سے ایک سب سے بڑی دولت ہم کو ملنے والی ہے۔ کیا ملنے والی ہے؟ ان اللہ یحب المتقین، بے شک اللہ تبارک و تعالی تقوی والوں سے محبت کرنے والا ہے۔ دیکھا آپ نے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت ہم کو ملنے والی ہے، اس سے بڑھ کر اور بڑی دولت اور کیا ہو سکتی ہے؟ ایک آدمی بڑے لوگوں کی محبت کو حاصل کرنے کے لیے کیا کیا نہیں کرتا ہے، کیا کیا کوششیں کرتا ہے، کس قدر دوڑ دھوپ کرتا ہے، کسی ایم پی کی محبت حاصل کرنے کے لیے کیا نہیں کرتا ہے، کسی ایم ایل اے کی محبت حاصل کرنے کے لیے کیا نہیں کرتا ہے، کسی ایک عورت کی محبت حاصل کرنے کیا نہیں کرتا ہے، سب کچھ کر دیتا ہے۔ یہاں پر اللہ کی محبت کا آفر دیا جا رہا ہے، ان اللہ یحب المتقین، بے شک اللہ تعالیٰ تقوی والوں سے محبت کرنے والا ہے۔ اور کیا ملے گا تقوی سے ہمیں؟ اور کیا ملنے والا ہے تقوی سے؟ ایک اور بڑی دولت ہم کو ملنے والی ہے، ان اللہ مع المتقین، بے شک اللہ متقیوں کے ساتھ ہے، گویا وہ ہماری ساتھ ہے، ہماری مدد کے لیے تیار بیٹھا ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی مدد سے بڑھ کر اور کیا ہو سکتی ہے ناظرین؟ آدمی ایک ایم ایل اے کی مدد حاصل کرنے کے لیے کتنی دوڑ دھوپ کرتا ہے، کسی منسٹر کی جو ہے مدد حاصل کرنے کے لیے کتنی دوڑ دھوپ کرتا ہے، کتنی محنت کرتا ہے، کتنے پیچھے پیچھے چلتا رہتا ہے، کتنی ہاں میں ہاں ملاتا ہے، کتنے غلط باتوں کے اندر اس کا ساتھ دیتا رہتا ہے، اس وجہ سے کہ وہ ہمارے ساتھ ہو جائے گا، اس کا بیک سپورٹ ہم کو ملے گا، اس کا بیک اپ ہم کو ملے گا، کسی خاطر یہ دوڑ دھوپ کرتا رہتا ہے۔ اللہ کی محبت، اللہ کی مدد اگر ہم کو مل جائے تو سپر پاور کی محبت ہمارے ساتھ، سپر پاور کا ساتھ ہمارے ساتھ، سپر پاور کے ہیلپ ہمارے ساتھ، اس سے بڑھ کر دولت اور کیا چاہیے دوستو؟ ذرا دیکھو آپ، آج ہم دوسروں کا سپورٹ لینے کے لیے کتنے دوڑ دھوپ کرتے رہتے ہیں۔ دوسروں کا سپورٹ ہمیشہ کا سپورٹ نہیں ہو سکتا ہے، کسی وزیر کا سپورٹ ہمیشہ کا نہیں ہوتا ہے، اگر ہم اس کے کام آتے ہیں نا تو وہ ہمارے کام آ سکتا ہے، اور اگر ہم اس کے کام نہیں آتے تو نکال کر پھینک دیتا ہے۔ لیکن اللہ کا سپورٹ، اللہ کی مدد بے لوس ہوتی ہے، اس کو ہماری کوئی ضرورت نہیں پھر بھی وہ ہماری مدد کرتا ہے، اس کا ہماری عبادت کی کوئی ضرورت نہیں پھر بھی ہماری مدد کرتا رہتا ہے۔ یہ اللہ کا سپورٹ بہت امپورٹنٹ چیز ہے۔ اچھا، اور آج ہم کس طرح کے پرابلم میں گھرے ہوئے ہیں؟ آج ہمارے معاشرے میں ایک بڑا پرابلم معیشت کا پرابلم ہے، ہمارے کاروبار کا پرابلم ہے، ہمارے لین دین کا پرابلم ہے، ہمارے مال کا پرابلم ہے۔ یہ سارے پرابلمز کو حل کرنے کے لیے ہم کیا کیا نہیں کر رہے ہیں؟ بہت کچھ کر رہے ہیں، تعلیم میں آگے بڑھنے کی کوشش کر رہے ہیں اپنی معاشی مسئلے کو حل کرنے کے لیے، ہم الیکشن میں آگے بڑھ رہے ہیں اپنی معیشت کو حل کرنے کے لیے، بڑے بڑے لیڈروں کے پیچھے چل رہے ہیں اپنی معیشت کو حل کرنے کے لیے، بڑے بڑے کاروبار چلانا چاہتے ہیں اپنی معیشت کو حل کرنے کے لیے، سب کیوں کر رہے ہیں؟ مال کی خاطر نا، مال سب کچھ نہیں لیکن بہت کچھ ہے، مال سب کچھ نہیں ہے لیکن بہت کچھ ہے، اسی لیے مال کی خاطر ہم کوشش کر رہے ہیں، ہمارے کاروبار، ہمارا لین دین، ہماری تجارتیں مال کو حاصل کرنے کے لیے، تاکہ ہم مضبوط ہو جائیں، تاکہ ہم پاورفل ہو جائیں، تاکہ ہم طاقتور بن جائیں، تاکہ ہماری عزت ہو، تاکہ ہمیں طاقت ملے، اس کی خاطر ہم کوشش کر رہے ہیں نا۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے، وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ، کاش یہ گاؤں والے
ایمان والے ہوتے، کاش یہ گاؤں والے تقوی والے ہوتے، ہم ان پر آسمان سے برکتوں کے دروازے کھول دیے ہوتے۔ یہ تقوی مال دلانے کا وعدہ کر رہا ہے، یہ تقوی دولت دلانے کا وعدہ کر رہا ہے، اور یہ وعدہ کون کر رہا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کر رہا ہے۔ کسی منسٹر کا وعدہ نہیں، کسی لیڈر کا وعدہ نہیں جو الیکشن سے پہلے وعدہ کر کے مکر جاتے ہیں، جو وقت آنے پر وعدہ کرتے ہیں وقت آنے پر بھول جاتے ہیں، بٹ اللہ تبارک و تعالیٰ کا وعدہ ایسے نہیں ہے۔ وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ، کاش یہ گاؤں والے ذرا سا ایمان والے ہو جاتے، ذرا سا تقوی والے ہو جاتے، ہم ان پر آسمان سے برکتوں کے دروازے کھول دیے ہوتے۔ لیکن آج ہمیں تقوی پیدا کرنے کی ضرورت ہے، اور آج ہمارے معاشرے میں، ہماری سوسائٹی میں ایک پرابلم یہ بھی ہے کہ ایک ڈر لگا ہوا رہتا ہے، ایک خوف لگا ہوا رہتا ہے کہ کوئی لیڈر ہمارا بگاڑ دے گا، کوئی سیاسی پارٹی ہمارا بگاڑ دے گی۔ کتنے خوف میں ہم جی رہے ہیں، کتنے خوف کے سائے ہمارے سروں پر منڈلا رہے ہیں، اس خوف سے نجات حاصل کرنا چاہتے ہیں تو بھی تقوی پیدا کرنا ہوگا۔ کیسے؟ فَمَنِ اتَّقَى وَأَصْلَحَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ۔ اللہ کہتا ہے جو تقوی والا بن جائے گا اور اپنے ذات کی اصلاح کر لے گا، فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ، ان پر نہ خوف ہوگا نہ حزن و ملال ہوگا۔ ناظرین، ہمارا اور ایک بڑا پرابلم، ہم خوف کے ماحول میں جی رہے ہیں، ہر طرف سے خوف ہمیں نظر آ رہا ہے، کوئی نہیں خوف زدہ کر رہا ہے، مکر و فریب کر رہا ہے، سیاسی چال بازیاں ہمارے خلاف کر رہا ہے، اور بہت سارے پلاننگز ہمارے خلاف ہو رہی ہیں، اور ان پلاننگ سے، اس خوف سے اور منصوبوں سے اگر ہم باہر نکلنا چاہتے ہیں، دشمن کے پلاننگ سے ہم نجات حاصل کرنا چاہتے ہیں تو بھی ہمیں تقوی کی ضرورت ہے۔ وہ کیسے؟ ذرا دیکھو آپ، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا، وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا، اگر تم لوگ صبر کرنے والے بن جاؤ گے اور تقوی والے بن جاؤ گے، لا يضرکم کیدہم شیئا، دنیا کے کسی آدمی کی پلاننگ تم کو نقصان نہیں پہنچا سکتی ہے، کسی کا مکر و فریب تمہیں نقصان نہیں پہنچا سکتا ہے، اور کسی کا حربہ تمہیں نقصان نہیں پہنچا سکتا ہے۔ یہ تقوی لوگوں کے حربوں کو ناکام بنا دیتا ہے، یہ تقوی لوگوں کے پلاننگ کو فیل کر دیتا ہے، یہ تقوی دشمنوں کے پلاننگ کو فیل کر دیتا ہے، اور اسی تقوی کو پیدا کرنے کی ضرورت ہے۔ اور ناظرین، ہم ذرا دیکھتے ہیں کہ ہم بہت سارے مشکلات میں گھرے ہوئے ہیں، ہماری مشکلات گننے بیٹھیں تو شمار نہیں کر سکتے ہیں، بے شمار مسائل ہیں، ادھر سے نکلے تو ایک پرابلم، ادھر سے نکلے تو اور ایک پرابلم، ادھر سے جاؤ تو اور ایک پرابلم، ہم تعلیم میں آگے بڑھنا چاہتے ہیں تو پرابلم، ہم معیشت میں آگے بڑھنا چاہتے ہیں تو پرابلم، ہم دنیا کے معاملوں میں آگے بڑھنا چاہتے ہیں تو پرابلم، کتنے رکاوٹیں کی جاتی ہیں، بہت ساری رکاوٹیں کھڑی کی جا رہی ہیں، اور ان رکاوٹوں سے نکلنے کا واحد اگر کوئی راستہ ہے تو وہ تقویٰ ہے۔ ان رکاوٹوں سے نکلنا کوئی چاہتا ہے، اس کو تقوی اختیار کرنا پڑے گا۔ کیسے؟ اللہ فرماتا ہے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا، جو اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرتا ہے، جو تقوی والا بن جاتا ہے، يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا، اللہ تعالیٰ اس کے نکلنے کے راستے پیدا فرماتا ہے۔ کتنی مشکلات انسان گن نہیں سکتا ہے، باریک سے باریک مشکل سے نکلنے کا راستہ اللہ تعالیٰ تقوی والوں کے لیے پیدا کرے گا۔ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا، اس کو نکلنے کا راستہ پیدا فرمائے گا۔ لیکن آج ہم اس کی طرف نہیں سوچتے ہیں، آج ہم تعلیم کے بارے میں بہت سوچتے ہیں، کاروبار کے بارے میں بہت سوچتے ہیں، اور لین دین کے بارے میں بہت سوچتے ہیں، دنیا کے سارے کام جو ہے ہم انجام دینا چاہتے ہیں مشکلات سے نکلنے کے لیے، لیکن اگر کوئی راستہ ہم بھول جاتے ہیں تو وہ تقوی والا راستہ بھول جاتے ہیں۔ اس لیے کہ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا، جو آدمی تقوی اختیار کرے گا اللہ اسے ڈرنے کا راستہ پیدا فرمائے گا۔ اور ناظرین، ہمارا ایک پرابلم یہ بھی ہے کہ ہم کچھ بھی کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں صحیح راستہ نظر نہیں آتا ہے، کوئی صحیح گائیڈ کرنے والا نہیں، کیا صحیح کیا غلط ہے بتانے والا نہیں، کاروبار میں ہم کیا کرنا چاہتے ہیں گائیڈ کرنے والا نہیں،
تعلیم میں کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں گائیڈ کرنے والا نہیں، آپ بڑے بن کر کیا بننا چاہتے ہیں گائیڈ کرنے والا نہیں، کتنے رکاوٹیں آج ہمارے ہیں، ہمیں سمجھ میں نہیں آتا ہے کون سا حق ہے کون سا باطل ہے، کہاں فائدہ ہے کہاں نقصان ہے، کہاں فائدہ ہے کہاں خسارہ ہے، آج ہمیں سمجھ میں نہیں آتا ہے۔ کوئی گائیڈ کرنے والا نہیں، کوئی سمجھانے والا نہیں، رہنمائی کرنے والا نہیں۔ آج مسلمان اس قسم پرسی کی حالت میں زندگی بسر کر رہے ہیں کہ انہیں آج انگلی پکڑ کر چلنے والے کی ضرورت ہے، انگلی پکڑ کر رہنمائی کرنے والے کی ضرورت ہے۔ اور ایسے ماحول میں، ایسے مسائل میں اگر کوئی ساتھ ہو سکتا ہے تو وہ ہمارا تقوی ساتھ دے سکتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا، اللہ کہتا ہے ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا، اگر تم اللہ سے ڈرو گے نا تو وہ تمہارے لیے حق اور باطل میں فرق کرنے کی طاقت عطا فرماتا ہے۔ کتنی پیاری بات ہے، حق اور باطل میں تمیز کرنے کی طاقت معمولی چیز نہیں ہے دوستو۔ صحیح کیا ہے رہنمائی مل جانا آج کے دور میں سب سے بڑی دولت ہے، ہر معاملے میں گائیڈنس کی ضرورت ہے۔ ایک آدمی بیمار ہے، علاج کرنا چاہتا ہے، اس کو صحیح ڈاکٹر کی رہنمائی نہ ملے تو پریشان رہتا ہے۔ ایک آدمی کاروبار کرنا چاہتا ہے، کون سا کاروبار کرے، کون سے کاروبار میں زیادہ نفع ہے، کون سے کاروبار میں نقصان کم ہے، اگر گائیڈ کرنے والا نہ ہو، اگر رہنمائی کرنے والا نہ ہو تو بڑی مشکل بات ہے۔ لیکن تقوی اختیار کرو گے تو کون سے کاروبار میں فائدہ ہے اللہ سمجھائے گا، کون سے ڈاکٹر کے پاس شفا ہے اللہ سمجھائے گا، کس رخ پر چلو گے تو فائدہ ہے اللہ سمجھائے گا۔ کیوں؟ اللہ کا وعدہ ہے ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا، اگر ڈرتے رہو گے نا تو اللہ تعالی حق اور باطل میں تمیز کرنے کی طاقت پیدا کرے گا۔ اور اسی چیز کو پیدا کرنے کی ضرورت ہے۔ آج ہم صرف رہنماؤں کے بارے میں، لیڈرز کے بارے میں شکایتیں کرتے رہتے ہیں، نہیں دوست شکایتیں مت کرو، اللہ پیدا کرے گا طاقت تمہارے اندر حق اور باطل میں تمیز کرنے کی، بس تقوی پیدا کرنے کی ضرورت ہے۔ اور اسی طرح ناظرین، آج ہم چاہتے ہیں کہ عزت ہو ہماری، چاہتے ہیں نا ہماری عزت ہو، ہمارا ریسپیکٹ ہو، اور ہمیں عزت کی نگاہوں سے دیکھا جائے۔ ہماری شکایت ہے کہ دنیا میں آج ہم ذلیل ہو کر رہ رہے ہیں، آج ہماری شکایت ہے کہ لوگ ہمیں ذلت کی نگاہوں سے دیکھ رہے ہیں، یہی شکایت ہے ہماری۔ اگر آپ چاہتے ہیں عزت ہو، اور یہ عزت سب سے بڑی اگر عزت کوئی ہو سکتی ہے، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، تمہیں سب سے ریسپیکٹڈ پرسن کون ہو سکتا ہے، با عزت آدمی کون ہو سکتا ہے، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اللہ کے پاس جو تم میں کا متقی ہے وہ با عزت ہے، اللہ کے پاس جو تقوی والا ہے وہ با عزت ہے۔ اگر اللہ کے پاس عزت والے بن جاؤ گے نا، پھر ساری دنیا خود بخود عزت کرنے لگے گی۔ دنیا عزت کرے نہ کرے، اللہ اگر عزت کرتا ہے، اللہ کے پاس محبوب ہیں، اللہ کے پاس مکرم ہیں، تو ہم کامیاب ہیں، اور ہماری دنیا بھی کامیاب اور آخرت میں بھی کامیاب۔ اور پھر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے چھوٹے سے چھوٹا عمل قبول ہو، ہمارے چھوٹے سے چھوٹا عمل اللہ تعالیٰ کے پاس مقبول ہو، بڑے سے بڑا عمل بھی مقبول ہو ہم چاہتے ہیں۔ اور یہ چاہت غلط نہیں ہے کہ ہمارا عمل قبول ہو، ہمارا عمل مقبول ہو، ہمارا عمل اللہ تبارک و تعالیٰ عزت کی نگاہوں سے دیکھے، یہ غلط نہیں ہے۔ لیکن اگر ہم چاہتے ہیں نا، تو اس چاہت کے لیے ہمیں تقوی اختیار کرنا پڑے گا، اس چاہت کی تکمیل کے لیے تقوی پیدا کرنا پڑے گا۔ وہ کیسے؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انما یتقبل اللہ من المتقین، اللہ تعالیٰ متقیوں کے عمل کو قبول فرماتا ہے، متقیوں کے عمل کو قبول فرماتا ہے۔ تو گویا جس عمل کو تقوی کے ساتھ کیا جائے وہ عمل مقبول ہے، جس عمل میں تقوی کا دخل ہے وہ عمل مقبول ہے۔ یہ تقوی انسان کی زندگی کا امپورٹنٹ ایک نمائندہ ہے، اگر یہ ہے تو بہت سارے پرابلم سے بچ سکتا ہے۔ مثال کے طور پر دیکھیں آپ کہ آدمی کے پاس ایک گاڑی ہے اور وہ گاڑی لے کر جانا چاہتا ہے، اس گاڑی کی کنڈیشن بہت اچھی ہے، اس کے ہیڈ لائٹس بہت خوبصورت ہیں، اس کا رنگ بہت خوبصورت ہے، اس کی باڈی بہت خوبصورت ہے، اس میں پیٹرول بھرا ہوا ہے، اس کے ٹائر بڑے مضبوط ہیں، سب کچھ اس گاڑی کے اندر جو کچھ ہو سکتا ہے وہ ہے۔ لیکن آدمی گاڑی میں بیٹھتا ہے اور گاڑی میں بیٹھنے بعد اس سے کہا جائے کہ تمہاری گاڑی میں بریک نہیں ہے، تو وہ گاڑی سے اتر کر باہر آ جاتا ہے۔
सब कुछ गाड़ी के अंदर है, लेकिन सिर्फ अगर ब्रेक ना हो तो गाड़ी लेकर आगे इंसान नहीं बढ़ता है। क्यों? उसकी जान को खतरा है। लाइट अच्छे हैं, ये जान नहीं बचा सकते। कलर अच्छा है, ये जान नहीं बचा सकता। टायर अच्छे हैं, ये जान नहीं बचा सकते। सब कुछ होने के बावजूद भी एक ब्रेक अगर ना हो तो इंसान गाड़ी लेकर आगे बढ़ने में बेखौफी समझता है। तो ठीक एक गाड़ी में जो मकाम एक ब्रेक का होता है, वही इंसान की जिंदगी में, मोमिन की जिंदगी में तकवे का मकाम है। दोस्तों तकवा ब्रेक है, जा बजा रोकता है, गलत काम पे रोकता है, बुरे काम पे रोकता है। जैसे ब्रेक गड़ा आते ही रोक देता है, स्पीड में रोक देता है, हादसे में रोक देता है, लोग सामने आए तो रोक देता है ब्रेक, वैसे तकवा इंसान की जिंदगी में ब्रेक का मकाम रखता है। हर जगह ये बुराइयों से रोकता रहता है। और ये तकवा इतनी बड़ी अहम चीज है कि इन मुत्तकियों के लिए जन्नत को खींच कर लाया जाता है। वाहु जलीफतिल जन्नतु लिल मुत्तकीन, ये जन्नत खींच कर लाई जाती है तकवे वालों के लिए। तो गोया जहां तकवे वाला होता है वहां जन्नत आ जाती है। और फिर सबसे आखिरी चीज नाजरीन, जरा देखो आप, तकवे वाले होते हैं ना, ये दुनिया में भी दोस्त होते हैं और आखिरत में भी दोस्त होते हैं। दुनिया में भी दोस्त होते हैं, आखिरत में भी दोस्त होते हैं। वहां जाने के बाद सब लोग जो है अलग अलग हो जाएंगे सिवाय मुत्तकियों के। तो ये मुत्तकी लोग दुनिया में भी आपस में साथ देते हैं, आखिरत में भी एक दूसरे के दोस्त हुआ करते हैं। तकवा इतनी पावरफुल चीज है, तकवा इतनी अहम चीज है जो इंसानों को दुनिया में जोड़ कर रखता है और आखिरत में भी एक दूसरे से मिला कर रखता है। तो बस इंसान की जिंदगी में तकवा अगर आ जाए तो हर जगह कामयाब। जो मुत्तकी है वो कामयाब शौहर बन सकता है, जो मुत्तकी है कामयाब बाप बन सकता है, जो मुत्तकी है कामयाब ताजिर बन सकता है, जो मुत्तकी है वो कामयाब पड़ोसी बन सकता है, जो मुत्तकी है वो कामयाब उस्ताद बन सकता है, जो मुत्तकी है कामयाब बेटा बन सकता है, जो मुत्तकी है जो कामयाब बीवी बन सकती है, जो मुत्तकी है वो कामयाब माँ बन सकती है, जो मुत्तकी है कामयाब दोस्त बन सकता है। तो गोया हर काम में कामयाब अगर आप होना चाहते हैं तकवा पैदा करना पड़ेगा। तकवा आ जाएगा ना, अजीब लोगों की मोहब्बत हमसे जुड़ जाती है। तकवा अगर नहीं है, कितने भी नेक अमल करो, लोगों की मोहब्बत आपको नहीं मिल सकती है, लोगों के दिल आपकी तरफ मायल नहीं हो सकते। तकवा अगर पैदा हो जाता है, लोगों के दिल खुद ब खुद मायल हो जाते हैं, लोगों की मोहब्बत दिलों में डाली जाती है। और इससे मोहब्बत ऐसे पैदा होती है कि लोग इसके ज्यादा अमल ना करने के बावजूद भी इसका एहतराम करते हैं, इसकी इज्जत करते हैं और इसके साथ रहना पसंद करते हैं, इसके सामने भी तारीफ करते हैं, इसके पीछे भी तारीफ करते हैं। एक मालदार आदमी की तारीफ सामने हो सकती है, पीछे नहीं होगी। एक गुनहगार की तारीफ सामने हो सकती है, पीछे नहीं हो सकती है। लेकिन एक मुत्तकी आदमी की तारीफ सामने भी होती है, पीछे भी होती है। इज्जत सामने भी होती है, पीछे भी होती है। कितनी बड़ी दौलत है दोस्त, इतनी बड़ी दौलत के लिए हमें कोशिश करने की जरूरत है। और ये दिल में होगा। अत्तक्वाहा होना, अत्तक्वाहा होना, अत्तक्वाहा होना युशिरु इला सदरी सलास मर्रात। अल्लाह के रसूल ने तीन तीन मर्तबा सीने की तरफ इशारा करते हुए कहा तकवा यहाँ है, तकवा यहाँ है, तकवा यहाँ है। इस तकवे को पैदा करने की जरूरत है। और कुछ लोग कहते हैं तकवा दिल में होता है। हाँ, तकवा दाढ़ी में थोड़ा है, तकवा लिबास में थोड़ा है, नहीं, जो दिल में होता है वो जाहिर भी होता है। दिल में अगर तकवा है, लिबास में भी जाहिर होगा। दिल में तकवा है, हमारे चेहरे पर नजर आएगा। दिल में तकवा है, कारोबार में नजर आएगा। दिल में तकवा है, लेन देन में नजर आएगा। दिल में तकवा है तो हमारे सारे जाहिर आमाल में नजर आएगा। अगर सारे आमाल में जाहिर नहीं हो रहा है, सिर्फ दिल में होने का दावा किया जा रहा है, तो फिर वो तकवा तकवा नहीं हो सकता है और वो तकवे की कोई वैल्यू नहीं हो सकती है। हम अल्लाह से दुआ करते हैं कि बारी ताला तो हम तमाम गुनाह से बचने की तौफीक अता फरमा, गुनाह करने से पहले हजार बार सोचने की तौफीक अता फरमा। आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।